کورس کا سہارا، دمہ سے چھٹکارا، امراض الرجی، دمہ، مسلسل چھینکوں کا آنا، نزلہ زکام کا مکمل علاج۔ الرجی ایک مرض ہے جو دن بہ دن پھیپھڑوں کو کمزور کر دیتا ہے، اور انسان ہر وقت اس نامراد مرض کی وجہ سے دوستوں میں یا کسی محفل میں نہیں بیٹھ سکتا۔ کیا آپ بھی ہر وقت خشکیاں، تر کھانسی، بلغم کی زیادتی، سینے میں خراش، سانس کا رک رک کر آنا، گرمی ہو یا سردی، ہر وقت مسلسل چھینکیں تو انسان کا برا حال کر دیتی ہیں؟ اور یہ مرض موسم کی تبدیلیاں، کھٹی اشیاء، چکنائی وغیرہ سے ہوتا ہے۔ اب ہر قسم کی الرجی صرف 15 دن میں ختم۔ الرجین کورس کا استعمال زندگی میں ایک بار۔ گھر بیٹھے میڈیسن منگوانے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں: 0303-786-9494، 0331-777-07، 0342-777-660, 0311-777-660.